السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آئی انڈرسٹینڈ یو, میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں, اس کو ہم عربی زبان میں کیسے کہیں گے. تو اس کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے انا افہمو کا, میں آپ کو سمجھ رہا ہوں, آئی انڈرسٹینڈ یو, یا پھر انا افہمو کلام کا, میں آپ کی بات سمجھ پا رہا ہوں. تو دو ورڈ ہوئے, انا افہمو یا پھر انا افہمو کلامک, دونوں آپ یوز کر سکتے ہیں.